أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. قل هو الله أحد. اے نبی محترم آپ فرما دیجئے وہ اللہ ایک ہی ہے. اللہ الصمد. اللہ بے نیاز ہے. لم یلد ولم یولد. وہ ذات نہ کسی کا باپ ہے اور نہ وہ ذات کسی کا بیٹا ہے. وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ. وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ. اور نہ کوئی اس کے برابر ہے. اور نہ کوئی اس کے برابر ہے. نہ کوئی اس کا ہمسر ہے. نہ کوئی اس کا ہمسر ہے. نہ کوئی اس جیسا ہے. نہ کوئی اس جیسا ہے. صدق اللہ مولانا العظیم. صدق اللہ مولانا العظیم.